السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سہرال ٹپس ود اسلامک وظائف چینل میں ایک مرتبہ پھر سے اپنے ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے اور ہماری ویڈیو کو دوستوں تک شیئر بھی ضرور کیجئے. تو آئیے آج کے جو ٹاپک میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں بہت ہی اہم ہے اور اس کے بہت سارے فوائد بھی ہیں. آزمایا ہوا بھی ہے. تو آئیے سنیے. ناظرین بچوں کا نافرمان ہونا اور بچوں کا بد اخلاق اور بدتمیز ہونا ماں باپ کے لیے بہت بڑی پریشانی بھی ہے اور ماں باپ کے لیے پشیمانی بھی ہے. تو بچوں کے نافرمانی کی وجہ اہل علم نے یہ لکھی ہے کہ والدین کی غلط تربیت اور والدین کی کوتاہی ہوا کرتی ہے کہ والدین اپنے بچوں کو صحیح راستے پہ اور والدین اپنے بچوں کی تربیت میں کوتاہی برتتے ہیں جس کی وجہ سے بچے بدتمیز اور ماں باپ کی نافرمانی کے اوپر اتر آتے ہیں. تو آئیے آج کی اس پریشانی کے حل کے لیے میں آپ کو قرآن پاک سے ایک وظیفہ بتانے لگا ہوں. آپ انشاءاللہ کر کے دیکھیں، یقیناً آپ کو یہ وظیفہ بہت ہی فائدہ دے گا. تو وظیفہ سنیے، سورۃ فاتحہ تین بار پانی کے اوپر دم کیجئے، ہر روز بچے کو پلایا جائے، 40 دن تک یہ عمل آپ کرتے رہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بچے کے دائیں کان میں اذان کہیں اور بائیں کان میں اقامت کہی جائے. انشاءاللہ 40 دن تک جب یہ عمل کا آپ کرتے رہیں گے بچے کے اخلاق اور بچے کی تربیت میں بہت گہرا فرق آ جائے گا. ناظرین تین خوبیاں انسان کو باکمال بنا دیتی ہیں، ٹھنڈا دماغ، میٹھی زبان، نرم دل. جس گناہ سے عمر کم ہوتی ہے وہ ہے ماں سے بدسلوکی. جس گناہ سے انسان کے اوپر اللہ کی لعنت ہوتی ہے وہ ہے جھوٹ بولنا. جس گناہ سے دنیا میں اللہ کی پکڑ ہوتی ہے وہ ہے ظلم کرنا. جس گناہ سے رزق تنگ ہو جاتا ہے وہ ہے زنا کرنا. جس گناہ سے پردہ فاش ہو جاتا ہے وہ ہے نشہ کرنا. جس گناہ سے پوری انسانیت تباہ ہو جاتی ہے وہ ہے قتل کرنا. جس گناہ سے نعمتیں چھین لی جاتی ہیں وہ ہے تکبر کرنا. جس گناہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ ہے حرام کھانا. جس گناہ سے رب تعالیٰ ناراض ہوتا ہے وہ ہے باپ کی نافرمانی. دنیا میں دھوکہ کھانے والوں کو تو وقت کے ساتھ ساتھ سکون مل ہی جاتا ہے، پر دھوکہ دینے والوں کو کبھی سکون نہیں ملتا. آج نصیحت کی باتوں کو مان لو، کل پرسکون زندگی کے مالک بن جاؤ گے. تو ناظرین آج کی ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجئے. ہماری ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے. نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجئے. اجازت دیجئے. اللہ حافظ.